الحمد لوليه والصلاة على نبيه وعلى آله وأصحابه المتأدبين بأدابه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. آمنت بالله صدق الله العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. خالق کائنات نے قرآن مجید کی اس آیت مبارکہ کے اندر اپنے محبوب، اپنے مقبول، اپنے برگزیدہ بندوں کی عبادات کا تذکرہ فرمایا. فرمایا والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، اور وہ لوگ جو اپنی رات گزارتے ہیں سجدے اور قیام میں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ خالق کائنات ارشاد فرما رہا ہے کہ وما یزال عبدی یتقرب الی بنوافل. اللہ فرماتا ہے کہ ہمیشہ میرا بندہ نفلی عبادت کرنے سے میرا قرب حاصل کر لیتا ہے. یعنی جو لوگ فرائض ادا کرنے کے بعد نفلی عبادت کرتے ہیں، ذکر اذکار کرتے ہیں، تسبیح و تحلیل بیان کرتے ہیں، پھر یہ لوگ اللہ کے محبوب بن جاتے ہیں. یہ لوگ اللہ سے جس چیز کا بھی سوال کرتے ہیں، اللہ رب العزت اپنے فضل و کرم سے انہیں عطا فرماتا ہے. سیدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ رب العزت اپنے کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو سب سے پہلے جبریل علیہ السلام سے فرماتا ہے، جبریل میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں، تم بھی اسے محبت کرو. جبریل علیہ السلام اس اللہ کے محبوب مقبول بندے سے محبت کرتے ہیں. پھر جبریل علیہ السلام آسمان والوں کو ندا کرتے ہیں، اے آسمان والوں، اللہ رب العزت فلاں بندے سے محبت کرتا ہے، تم بھی اسے محبت کرو. پھر تمام آسمان والے اس اللہ کے محبوب مقبول بندے سے محبت کرتے ہیں. ثم یوضعونه القبول فی الارض، پھر اس اللہ کے محبوب مقبول بندے کی اس دنیا کے اندر بھی مقبولیت ہو جاتی ہے. یہی وجہ ہے آج اللہ والوں کے مزارات پر دن رات مخلوق خدا کا ہجوم لیتا ہے. لوگوں کے دل ان کی طرف کھینچے جاتے ہیں. ایسا کیوں ہے؟ اس لیے کہ اس فانی دنیا کے اندر رہ کر انہوں نے مالک حقیقی کے نام کو زندہ کیا، آج ان کا نام روشن ہو رہا ہے. چونکہ اللہ رب العزت فرما رہا ہے فذکرونی اذکرکم، لوگوں تم مجھے یاد کرو، میں تمہیں یاد کروں گا. جن اولیاء اللہ کو لوگ آج بھی یاد کر رہے ہیں ان میں سے خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ بھی ہیں. حاضرین و سامعین، حضرت پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ بغداد کے اندر علماء فقہا کے سامنے فاض فرما رہے تھے. آپ کا فاض کیا تھا؟ ایک تھاٹھے مارتا ہوا سمندر ہوا کرتا تھا. آپ نے وجدانی کفیت آئی ہوئی، حضرت پیران پیر اس وقت فرمایا قدمی ہاضی علی رقبت کل ولی اللہ، کہ میرا یہ قدم ہر ولی کی گردن پر ہے. اس وقت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ خراسان کے پہاڑوں کے اندر عبادت و ریاضت کے اندر مصروف تھے. جب آپ نے حضرت سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ فرمان سنا تو آپ نے ادب و احترام کے ساتھ اپنی سا
سر کو اتنا جھکا دیا کہ اپنی آپ کی پیشانی مبارک زمین کو چھونے لگی اور زبان سے فرمایا قد ماقا علی رأسی وعینی، اے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا ایک پاؤں نہیں بلکہ دونوں پاؤں میرے سر اور آنکھوں پر۔ سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی یہ بات سن کر فرمایا کہ غیاث الدین کے بیٹے نے سر جھکانے کے اندر سبقت دی ہے، ان قریب ہم معین الدین کو ہندوستان کی ولایت عطا کرتے ہیں۔ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ کے پیر مرشد، خواجہ عثمان حاجوی رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ آپ کو اپنے ساتھ حج پر لے کر گئے، وہاں پر حج سے فارغ ہو کر بیت اللہ شریف میں کھڑے ہو کر بارگاہ الہی دعا کی کہ مولا معین الدین کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ آواز آئی کہ ہم نے معین الدین کو اپنی بارگاہ میں قبول کر لیا۔ پھر دوسری دعا یہ کی مولا معین الدین کو اپنے جیسا کر دے، یعنی معین الدین کو فرافلہ کر دے، اور دوسری دعا کی مولا معین الدین کو مجھ جیسا کر دے، یعنی مولا معین الدین کو فرافیش شیخ کر دے، اور تیسری دعا یہ کی کہ مولا معین الدین کی قبر کو تا قیامت روشن فرما دے اور میری قبر کو مٹا دے۔ اللہ رب العزت نے آپ کے پیر مرشد خواجہ عثمان حنوی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول کر دیا۔ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے پیر مرشد خواجہ عثمان حنوی رحمۃ اللہ علیہ کی زبان مبارک سے سنا کہ آپ نے فرمایا اللہ رب العزت اس شخص سے محبت کرتا ہے جس کے اندر تین باتیں پائی جائیں، اور جس کی آجزی ان کے ساری زمین جیسی ہو، اور جس کی شفقت اور مہربانی سورج جیسی ہو، اور جس کی اندر سخاوت سمندر جیسی ہو، اللہ رب العزت اس شخص کو اپنا محبوب بنا دیتا۔ میرے غریب نواز حضور نصیر ملت میرے پر منشور خواجہ صاحب جی کی خدمت میں عرض کرتے ہیں، ادب سے عرض ہے با چشم تر غریب نواز، ادھر بھی اٹھتی سی نظر غریب نواز، میرے جنون میں ہو تم مستطر غریب نواز، میرا جنون ہے تمہاری خبر غریب نواز، نصیر خواجہ اجمیر اس لیے ہے کریم کہ ازل سے ہے محمد کا گھر غریب نواز۔ دعا فرمائے اللہ رب العزت ہم سب کو فکر سیدنا میرے علی عطا فرمائے، جب ہمارے دلوں میں فکر میرے علی آئے گی تو اللہ رب العزت ہمیں دنیا کے فقر سے آخرت کی فکر سے محفوظ کرنے کا واخر دعوانا بنی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا یستوی اصحاب النار واصحاب الجنة اصحاب الجنة هم الفائزون، لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون، صدق الله العظيم۔
I'm not afraid of the dark.
कुछ भी ना मेरे
Oh,
उम्र सारी तेरी चौपट पे गुजारी मीरा, हाँ उम्र सारी तेरी चौपट पे गुजारी मीरा, अब कहाँ जाए गुलाम आपका भूरा होकर, ये दिल महबूब ये दिल महबूब सुभान की के सद के।
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اور کسی صاحب کے نام پاک پڑھیے زبان اللہ کے ہاتھ میں اشارے نال آپ نے ملک کر دیو آمین اللہم ربنا آمین